طاهرة برزي خير النساء طاهرة برزي خير النساء سيدة فاطمة سيدة فاطمة فاطمة صلي على يا خير النساء تسكين دل محبوب خدا جب خلق ہوئے تھے نہ کون و مکان موجود نہ تھے یہ زمین و زمان جب خلق ہوئے تھے نہ کون و مکان موجود نہ تھے یہ زمین و زمان لکھا تھا مگر سر عرش علا جب دشمن دینوں پیغمبر سرکار کو کہتے تھے اب تر جب دشمن دینوں پیغمبر سرکار کو کہتے تھے اب تر کرتے تھے یہ ورد رسول اللہ کوثر کی صورت دی رحمت عالم کو رحمت اللہ نے کوثر کی صورت دی رحمت عالم کو رحمت پوری ہوئی پیغمبر کی دعا پائی جب نور نظر آغوش میں بیٹی کو لے کر ماں نے پائی جب نور نظر آغوش میں بیٹی کو لے کر خوش ہو کے خدیجہ نے یہ کہا سارا او مریم کی سردار تطہیر کی دولت سے سرشار وہ بزعت قلب پیغمبر عالم میں نہ تھا اس کا ہمسر ہے کون حجاب نور خدا خورشید رسالت کی وہ کرن گھر سے چلی بن کے علی کی دلہن روشن ہوا حیدر کا آنگن ایک بیٹا حسین ایک بیٹا حسن بابا بیٹے شوہر معصوم ہے بیٹیاں زینب اور کلثوم ہے کس کا تیرے جیسا کنبا زہرا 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 صلی علی یا خیر النساء
تسکین دل محبوب خدا.